گزارش ہے جناب کونین سلم سے، مولانا کونین سلم سے گزارش ہے تشریف لائیں۔ چار مصرے دیکھیے گا کہ پئے حسین ہے مرنے کے واسطے تیار، پئے حسین ہے مرنے کے واسطے تیار، غرور و ظلم و ستم ہو تو روک لے ہم کو۔ پئے حسین ہے مرنے کے واسطے تیار، غرور و ظلم و ستم ہو تو روک لے ہم کو۔ ارے بلا رہے چری جا رہے ہیں کرب و بلا، کسی کے باپ میں دم ہو تو روک لے ہم کو۔ بلا رہے ہیں چری جا رہے ہیں کرب و بلا، کسی کے باپ میں دم ہو تو روک لے ہم کو۔ کسی کے باپ میں دم ہو تو روک لے ہم کو۔ بلا رہے ہیں چری جا رہے ہیں کرب و بلا، کسی کے باپ میں دم ہو تو روک لے ہم کو۔ ذکر علی صلوات پڑھے بر محمد و آل محمد۔ ذکر حیدر سے پیچھے ذکر، ذکر حیدر سبھی چہروں کو نشان دیتا ہے، ذکر حیدر سبھی چہروں کو نشان دیتا ہے، نور مومن کو منافق کو دھواں دیتا ہے۔ ذکر حیدر سبھی چہروں کو نشان دیتا ہے، نور مومن کو منافق کو دھواں دیتا ہے۔ ارے اپنے لب زنگے، اپنے لب سنگے ترے شاہ بم ملتے رہیے، یہ وہ پتھر ہے جو گونگے کو سوا دیتا۔ اپنے لب، اپنے لب، اپنے لب سنگ در شاہ ملتے رہے، یہ وہ پتھر ہے جو گونگے کو سوا دیتا ہے۔ دس مہینوں سے زیادہ نہیں رہتے فتوے، یہ محرم انہیں جینے ہی کہاں دیتا ہے۔ دس مہینوں سے زیادہ نہیں رہتے فتوے، یہ محرم انہیں جینے ہی کہاں دیتا ہے۔ ارے چھوڑ کر آل محمد کو عمل کی باتیں، یہ دیا ایسا ہے جو صرف دھواں دیتا ہے۔ چھوڑ کر آل محمد کو عمل کی باتیں، یہ دیا ایسا ہے جو صرف دھواں دیتا ہے۔ کتابت سنے باب عظمت میں تیرے ہے یہ دلیل روشن، باب عظمت میں تیرے ہے یہ دلیل روشن، تیرا دشمن بھی تیرے حق میں بیان دیتا ہے۔ باب عظمت میں تیرے ہے یہ دلیل روشن، تیرا دشمن بھی تیرے حق میں بیان دیتا ہے۔ ارے بوکھلاہٹ تیرے خطبوں کے سبب تھی سجاد، ورنہ کافر بھی کہیں حکم آزاد۔